تمام تعریفیں رب العالمین کے لیے اور کروڑوں درود و سلام رحمت للعالمین کے لیے۔ جناب کالت چنیوٹ نے ہمیشہ کی طرح اپنی روایات کو برقرار رکھتے ہوئے دو روزہ علمی اور ادبی تقریبات کا انعقاد کیا ہے۔ پہلے دن کی تقریبات کا آغاز تلاوت قرآن کریم سے ہوا اور پہلا مقابلہ بھی حسن قرات کا تھا۔ حسن قرات کا مرحلہ بخوبی سر انجام پایا تو حسن نعت کا کمپٹیشن شروع ہوا، جس میں مختلف اداروں کے بچوں نے انتہائی ذوق اور شوق سے گلہائے عقیدت پیش کیے۔ جناب کالت چنیوٹ کی نمائندگی کرتے ہوئے حافظ محمد عریض کی خوبصورت نعت ملاحظہ فرمائیے۔ ایمان
पलट आया मैं मदीने से, पलट आया मैं